لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض المدسام. حضرت علی کا فرمان ہے امام المتقین. حضرت علی کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا، من کنت مولاہ فعلی مولاہ، جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے. اور یہاں مولا سے مراد دوست نہیں ہے، یہ ہم دوست کا ترجمہ کرتے ہیں، آقا سردار، جس کا میں سردار ہوں علی اس کے سردار ہیں. اس کے پیچھے ایک کافی پس منظر میں بہت سی چیزیں ہیں، ان کی صفائی کرنے کے لیے میرے نبی نے غدیر خم پر یہ حدیث بیان فرمائی خطبے میں کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. تو یہ چند دن پہلے مجھے خیال آیا کہ ہمیں حضرت علی نہیں کہنا چاہیے، ہمیں مولا علی کہنا چاہیے، کہ میرا نبی ہمیں ان کو ہمارا مولا بنا کے گئے ہیں. ہم سمجھتے ہیں صرف یہ شیعہ کہتے ہیں مولا علی، وہ صحیح کہتے ہیں، من کنت مولاہ فعلی مولاہ. آپ سب کے چہروں پہ میں حیرانی دیکھ رہا ہوں، حالانکہ میں آپ کو صحیح حدیث پیش کر رہا ہوں، من کنت مولاہ فعلی مولاہ، جس کا میں مولا ہوں علی اس کا مولا ہے. تو میں اب حضرت علی نہیں کہتا، میں کہتا ہوں مولا علی، کہ ان کا حق ہے. جیسے ہر صحابی کی بعض خصوصیات ہیں جو دوسرے میں نہیں. آپ نے ابو بکر سب سے بڑی ہستی ہیں صحابہ میں، ان کو نہیں، آپ نے کہا کہ تو جنت میں میرے آگے آگے چلتا ہے. بلال کو کہا، کیا بات ہے، جب جنت میں جاتا ہوں مجھ سے آگے آگے چلتا نظر آتا ہے. جزوی فضیلت، سارے لوگ پیدل چلیں گے میں براق پہ چلوں گا، میرے نبی نے فرمایا، اور بلال میرے آگے سرخ اونٹنی پہ بیٹھ کے چلے گا. یہ جزوی فضیلت. جنت میں جانے لگوں گا تو جنت کی سواری کی لگام ایسے نیچے گرے گی. نیچے گرنے کا مطلب ہے کوئی ڈرائیور آئے گا، کوچوان آئے گا جو چلائے گا، تو بلال حبشی کو یہ رسی پکڑائی جائے گی. تو اس طرح یہ جزوی فضائل کسی طرح ہیں. تو مجھے خیال ہے کہ ہم اہل البیت کے حق میں بڑی کوتاہی کرتے ہیں، بہت کوتاہی کرتے ہیں. ہم اللہ کے نبی کی اولاد کے تذکرے نہیں کرتے، اس سے ان سے محبت کی گرمی بھی نہیں پیدا ہوتی. ہم تو میری اولاد کی برائیاں میرے سامنے شروع کر دو تو تم مجھے اچھے لگو گے، اور میرے سامنے آ کر میری اولاد کی تعریف شروع کر دو، چاہے مجھے پتہ بھی ہو جھوٹی تعریف کرنا، تو بھی میرا دل خوش ہو جائے گا. تو ہم نے نا اللہ کے نبی کے گھرانے کے بارے میں بہت کوتاہی کی ہے، بہت کوتاہی کی. تو میں تمہیں سنتے رہتے ہو، میرے ہر بیان میں اہل بیت کا تذکرہ ہوتا، اور یہ میرا ایمان ہے کہ یہ میری بخشش کا بہت بڑا وسیلہ ہے اگر اللہ کے ہاں قبول ہو. ریاکاری میں مردود ہو گیا تو وہ تو الگ بات ہے، اور جو اس کا ہر فیصلہ حق ہے، لیکن اگر میرے اللہ نے قبول فرمایا تو میرے بیانوں میں میری سب سے بڑی متاع میرے نبی کے گھر کا تذکرہ ہے. میں اسے اندر کی محبت سے بھر کے کرتا ہوں، اور اپنی کوتاہی پر اور امت کی کوتاہی پر استغفار کرتا ہوں کہ ہم نے اپنے نبی کی اولاد بھلانا تو کیا ہے، 60 سال میں کیا کر دیا، ذبح کر کے رکھ دی. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ نبی کا نواسا ہو اور ادھر سارے نامراد سور قسم کے انسان ہوں، اور پھر ان کے پیچھے لگ کے نبی کے نواسے کو ذبح کر دیا جائے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا. شاید اللہ ان کے عالی شان مقام طے کر چکا تھا جب وہ
سب ساتھیوں نے کہا نا کہ اب واپس چلیں، وہاں ابن زیاد آ چکا ہے، واپس چلیں، تو فرمایا کہ نہیں، مجھے جانا ہے. ان کا تم موت دیکھ رہے ہو، کیوں جا رہے ہو؟ کہا مجھے میرے اللہ کے نبی خواب میں ملے ہیں، انہوں نے مجھے کچھ بات فرمائی ہے، لہذا مجھے جانا ہی جانا ہے. میں پتہ نہیں بیان کیا کر رہا تھا حضرت علی کا. میں اس پر کوئی بات کہنا چاہتا تھا. مولا علی نے فرمایا، اگر میں سورہ فاتحہ کی تفسیر کروں، سورت فاتحہ کی تفسیر لکھواؤں، تو 70 اونٹوں پہ لادی جائے گی. 70 اونٹوں پہ. اور یہ خالی دعویٰ نہیں تھا، ایک حدیث اور سنو. ایک دفعہ عشاء کی نماز پڑھا کے تشریف فرما ہوئے اور فرمایا، آؤ آج میں تمہیں سورہ فاتحہ کی تفسیر سناؤں. تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ سے، اور بسم اللہ کی با سے شروع کرتے ہیں. عربی میں تو حروف کا بھی مطلب ہوتا ہے نا. با کا مطلب بیان کرنا شروع کیا اور فجر کی اذان ہو گئی، با چل رہی تھی. سبحان الله، الله، الله أكبر، الله، الله.